الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، جو آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے، یہ آیت کریمہ مسلمانوں کی ان چند علامتوں پر مشتمل ہے جو ہر مسلمان کی صفت ہونی چاہیے. مسلمان اگر ان صفات سے متصف نہیں ہے تو ایسی صورت میں وہ مسجدوں کو ویران کر سکتا ہے، لیکن مسجدوں کو آباد نہیں کر سکتا. مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ اپنے آپ کو اس آیت کریمہ کے مطابق ڈھالیں، اس کے مطابق چلنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین نے مسجدوں کو آباد کرنے والوں کی چار پانچ صفتیں اس عظیم آیت کریمہ میں ذکر کر کے مسلمانوں کو اس بات کی دعوت فکر دی ہے کہ مسلمان صرف مسجد مسجد کے نعرے نہ لگائے، بلکہ مسجدوں کو آباد کرنے کے سے متعلق اپنے دلوں کے اندر احساس پیدا کرے. بابری مسجد کے انہدام پر تقریباً 27 سال گزر چکے. ان 27 سالوں میں اور اس سے پہلے تقریباً 1 صدی یا اس سے زیادہ عرصہ اس کے مقدمے پر گزرا. انگریزوں نے اس فتنے کو کھڑا کیا اور ان کا مقصد یہ تھا کہ مسلمانوں اور غیر مسلموں کے درمیان تفریق پیدا کی جا سکے. وہ نکلے، جب ہندوستان کو چھوڑ کر کے گئے تو انہوں نے اپنی طاقت سے تو ہندوستان کو آزاد کر دیا. ان کے فوجی، ان کے پولیس والے، ان کا نظام، ان کا دستور، ان کا سارا سرمایہ ان کے ساتھ چلا گیا. بلکہ یہاں تک کہ ہندوستان میں مسلمانوں نے اپنے ملک کی جو خدمت کی تھی، وہ ساری کی ساری نعمتیں، وہ سارا کا سارا سرمایہ وہ لوٹ کر کے لے گئے. لیکن جاتے جاتے لٹیروں کی شکل میں گئے، غنڈوں کی شکل میں گئے، ہندوستان کو نقصان پہنچا کر کے گئے. اس کے باوجود انہوں نے ایسے عناصر چھوڑے جن عناصر کی بنیاد پر آج بھی ہندوستانی اور ہندوستان میں راج کرنے والے وہ قائدین جن کو ووٹ سے مطلب ہے، مال و دولت سے مطلب ہے، سیاست سے مطلب ہے، تفرقہ سے مطلب ہے، وہ آج بھی ان کے چھوڑے ہوئے ہتھکنڈوں کے مطابق زندگی گزار کر کے تفرقہ پیدا کرنے، سازشیں پیدا کرنے، امت اسلامیہ اور پورے کے پورے ہندوستانیوں کو نقصان پہنچانے کا کام انجام دے رہے ہیں. یہ ہمارے لیے افسوس کا مقام ہے، صرف ہمارے لیے نہیں، ہر ہر ہندوستانی کے لیے، اس کا تعلق عیسائیت سے ہو، نصرانیت سے ہو، یہودیت سے ہو، ہندو دھرم سے ہو، مسلمانوں سے ہو، وہ کمیونسٹ ہوں، ہندوستانی ہیں، تو ایسی صورت میں ان کے لیے لمحے فکریہ ہے کہ ان کے لیے، ان کے لڑائی جھگڑوں کے لیے، ان کے درمیان تفرقہ پیدا کرنے کے لیے باہر سے آئے انگریزوں نے جس انداز سے تفرقہ پیدا کیا تھا، اس میں وہ جانے کے باوجود کامیاب نظر آتے ہیں. آج ہماری ذمہ داری ہے کہ ان کی سازشوں کو اپنے ملک سے رخصت کرنے کے لیے، ان کی سازشوں کے جراثیم کو اپنے ذہن و دماغ اور دل و دماغ سے نکالنے کے لیے ہم جو بھی قربانیاں پیش کر سکیں، یہ ہمارا فریضہ ہے. ہمارے اسلاف نے 1947 تک تقریباً 1.5 صدی پر مشتمل جس انداز سے مسلمانوں کے علماء کرام
اور قائدین عظام نے جس انداز سے وطن عزیز کی آزادی کے لیے انگریزوں کے ظلم و جور سے اس کو آزاد کرنے کے لیے اور قرآن و سنت کی بالادستی کے لیے جس انداز سے قربانیاں دی، جس انداز سے جام شہادت پیا، جس انداز سے ساری تکلیفیں برداشت کی، ان تکلیفوں، ان آزمائشوں اور ان زندگی کی مختلف جھلکیوں کا یہ تقاضا ہے کہ آج بھی ہم اپنے اسلاف کو یاد کریں، وہ ایثار و قربانی کا جذبہ ہمارے اندر ہو۔ ان لوگوں نے مسجدوں کے دروس کو مضبوط کیا، مسجدوں کے دروس کے ذریعے برطانیوں کے خلاف، انگریزوں کے خلاف فتوی بازی کی گئی، مسجدوں کے دروس کے ذریعے مسلمانوں میں اتحاد پیدا کیا گیا۔ ایسے ایسے واقعات تھے کہ انگریزوں کے جاسوس مسلمانوں کے علماء کرام کے دروس میں جاسوسی کے لیے شرکت کرتے تھے، اور اس سے پہلے کہ وہ ان کے مخالفت میں کوئی عنصر اپنے آقاؤں کے پاس پہنچائیں، اس سے پہلے ان کے دل میں اسلام اتنا گھر کر جاتا تھا کہ وہ اسلام کو قبول کر لیتے تھے، وہ چلتے پھرتے نمونہ تھے۔ ہمارے علماء کرام نے اسوہ اور اونچے اخلاقیات کی جو مثالیں پیش کی، وہ مثالیں رہتی دنیا تک کوئی پیش نہیں کر سکتا۔ ان لوگوں نے ایثار و قربانی کا جو جذبہ پیش کیا، وہ جذبہ اگر آج ہمارے اندر مفقود ہے، ہمارے اندر سے رخصت ہو چکا ہے، تو ایسی صورت میں ہم کو نظر ثانی کرنی ہوگی۔ یہ مسجدیں آباد ہوتی ہیں تو مسلمانوں کو قوت ملتی ہے، یہ مسجدیں ویران ہوتی ہیں تو مسلمان کمزور پڑتا ہے۔ ان مسجدوں کو آباد کرنے والے اپنا صلہ، اپنا رشتہ، اپنا تعلق رب کریم سے مضبوط کرتے ہیں۔ ان مسجدوں کو ویران چھوڑنے والے کفر اور ضلالت اور گمراہی کے آقاؤں کو خوش کرنے میں لگے رہتے ہیں۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان مسجدوں کو آباد کرنے پر غور کریں۔ جس روز بابری مسجد کو غنڈہ گردی کی ساری حدیں پار کر کے، دہشت گردی کی ساری حدیں پار کر کے ہمارے ملک میں پلنے والے ان عناصر نے منہدم کیا، جو ملک کی بالادستی، قانون کی بالادستی، عدلیہ کے احترام سے واقف بھی نہیں ہیں اور وہ اس کی توہین کرتے ہیں، ملک کے آئین کی توہین کرتے ہیں، قوانین کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں، اس کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں۔ ان لوگوں نے جو حرکتیں انجام دیں، اس میں جو وہ کامیاب ہوئے، وہ سارے کے سارے حقائق ہمارے سامنے ہیں۔ لیکن 1992 میں مسجد منہدم کی گئی، اس سے پہلے مسجد کے بارے میں قضیے اور سارے کے سارے جھگڑے عدلیہ میں تھے، لیکن اس درمیان کیا مسلمانوں نے صلاۃ فجر میں مسجدوں کو آباد کر دیا؟ کیا مسلمانوں نے مسجد کے انہدام والے دن یا انہدام کے بعد سے لے کر کے قضیے کے پورا ہونے تک کیا مسلمانوں نے مسجدوں کو آباد کیا؟ سنیچر کے روز یہ فیصلہ آیا ہے، فیصلے کے اوپر نظر ثانی جاری ہے، فیصلے کے خلاف ریویو پیٹیشن داخل کرنے کے معاملات زیر غور ہیں۔ لیکن اس کے باوجود ہماری قیادت نے نکل کر کے بعض پنڈتوں کی موجودگی میں جس انداز سے بیان بازی کی ہے، وہ بیان بازی کیا ہمارے لیے لمحے فکریہ نہیں؟ کیا ہماری قیادت اتنی گئی گزری نہیں ہو گئی کہ ہم نے مسجدوں کا سودا کر کے مسجدوں کے بارے میں جو غلط فیصلے آتے ہیں یا ناقابل اعتماد یا اطمینان فیصلے آتے ہیں، جس کے بارے میں ریویو پیٹیشن کے امکانات موجود ہیں، مسلمان دوبارہ سے غور کر رہا ہے، اور مسلم فریق نے اس بات کا عندیہ اسی روز دے دیا کہ ہم دوبارہ سے اپیل کریں گے، اس کے باوجود اس بات کا کیا معنی نکلتا ہے کہ ہماری قیادت کے بعض چہرے جائیں اور اس کے بعد ایسا انٹرویو دیں جس کی بنیاد پر امت اسلامیہ کے افراد میں، ملت اسلامیہ کے افراد میں بے چینی پیدا ہو، وہ اپنے چہرے کو دیکھیں تو شرم محسوس کریں؟ یہ ہماری ذمہ داری نہیں تھی۔ ہماری ذمہ داری یہ تھی کہ وقار کی بالادستی ہوتی، اونچے اخلاق کی بالادستی ہوتی، ہماری ذمہ داری یہ تھی کہ ہم اپنے وزن کو، اپنی شخصیت کو اتنا مضبوط بناتے کہ اس کے مقابلے میں کوئی ہمارا دشمن ہم سے ناجائز فائدہ نہ اٹھا پاتا۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جرم دوسروں پر ڈالنے سے پہلے ہم کو اپنی گریبان میں جھانکنا پڑتا ہے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ دوسروں کو کوسنے سے پہلے ہمارا ضمیر خود جھجھوڑ جاتا ہے کہ ہم نے کیا کیا۔ دوسروں کو کوسنے سے پہلے وہ علماء
وہ قائدین جن کی ذمہ داری تھی کہ رات میں بیدار ہو کر کے قیام اللیل کا اہتمام کریں، وہ علماء، وہ قائدین جن کی ذمہ داری تھی کہ رات کی تاریکی میں رب کائنات کو راضی کرنے کی کوشش کریں، وہ علماء اور قائدین جن کی ذمہ داری تھی کہ مسلمان امت کو، مسلمان قوم کو مسجدوں سے جوڑنے کے لیے سعی کریں، کوششیں کریں، وہ نہ خود جڑ سکے اور نہ امت اسلامیہ کو جوڑ سکے. ہماری ذمہ داری جو تھی ہم نے اس کو چاہے شعوری طور پر یا غیر شعوری طور پر بالائے طاق رکھ دیا. ایسی صورت میں اللہ رب العالمین کی مدد اور اس کی نصرت کون سا معنی رکھتی ہے، کس انداز سے نازل ہو سکتی ہے؟ میں نے آپ حضرات کے سامنے جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے اسی کی روشنی میں چند باتیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. بابری مسجد کا جو معاملہ ہوا وہ ہوا، قانون کی آخری حد تک مسلمان اس کو لے کر کے گئے، مسلمانوں کے فریق نے اس کی پیروی کی، مضبوطی کے ساتھ پیروی کی، اور مبارکباد کے مستحق ہیں جمعیت علماء ہند کے ذمہ داران، مبارکباد کے مستحق ہیں مسلم پرسنل لا بورڈ کے ذمہ داران جنہوں نے قانون کی ساری پیچیدگیوں کو اور ہر قسم کے نزاکتوں کو سامنے رکھ کر کے ان لوگوں نے ساری پیروی کی، ساری مضبوطی کے ساتھ سپریم کورٹ تک اس مقدمے کو پہنچایا. اب مسلمانوں کی طاقت میں وہ آخری حد تھی، آخری نشان تھا، آخری علامت تھی. مسلمان وہاں ناکام ہوا تو جن لوگوں نے جو فیصلہ کیا ہے وہ سمجھیں، لیکن میں یہاں آپ کو دعوت فکر دینا چاہوں گا. سپریم کورٹ نے جو فیصلہ کیا، جو چیزیں سامنے آئیں وہ ہمارے سامنے ہیں اور مسلمان اس سے مطمئن نہیں ہے. چند ایسے چہروں کے جن چہروں کو نہ جانے کیا ہو گیا ہے کہ وہ بار بار بیان دے کر کے مسلمانوں کی جانب سے یہ نیابت کرنا چاہتے ہیں کہ ہم مطمئن ہو گئے ہیں. مسلمان مطمئن نہیں ہے، لیکن مسلمانوں کے لیے یہ خوش آئند قدم ہے کہ مسلمانوں کے بعض قائدین نے اس مسئلے کو، اس قضیے کو ہندوستان کے قانون کے دائرے میں آخری حد تک پہنچایا ہے. یہ مسلمانوں کی ہمت ہے، یہ مسلمانوں کی جستجو ہے، اس پر مسلمان مبارکباد کا مستحق ہے. لیکن جو دعوت و فکر ہے وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا، مسلمانوں کے لیے جو سپریم ہے رب کائنات، رب العالمین جو ہم کو پالتا ہے، ہم کو ناشتہ دیتا ہے، صاف ستھرا پانی دیتا ہے، ہمارے لیے کھانے پینے کا انتظام کرتا ہے، جو ہم کو سانسیں لینے کی توفیق دیتا ہے، وہ رب کائنات جس نے ہم کو مسجدیں بنانے کی توفیق دی، ہمارے مکانات بنانے کے لیے مال دیا، چلنے پھرنے کے لیے گاڑیاں دی، ہم کو ماں باپ جیسی نعمتیں دی، ہم کو بزرگ عطا فرمائے، ہمارے خاندان بنائے، ہمارے لیے ساری نعمتیں اس روئے زمین پر نازل فرمائی، ہم اس کے لیے نمازیں نہیں پڑھتے، سجدے نہیں کرتے، اس کو یاد نہیں کرتے، اس کی شکر گزاری ادا نہیں کرتے، اس کے باوجود اس نے ہمارے لیے اپنی نعمتوں کے سارے دروازے کھول دیے. ہم آرام کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں، آرام کے ساتھ مائک میں اذان دیتے ہیں، آرام کے ساتھ قرآن و سنت پر عمل پیرا ہوتے ہیں، لیکن ہمارے لیے لمحے فکریہ یہ ہے کہ ہم نے اس رب کائنات کی رضامندی کے لیے، اس کی مسجدوں کو آباد کرنے کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے اور اس سے مدد طلب کرنے کے لیے، اس کے آگے رکوع اور سجدے کرنے کے لیے اپنے آپ کو کتنا دین کے حوالے کیا، قرآن و سنت کے حوالے کیا، یہ لمحے فکریہ ہے. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی گریبانوں میں جھانکیں اور غور و فکر کریں کہ ہم نے کس حد تک اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کی کوشش کی ہے. جو آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے، اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے واضح کر دیا، انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزکاة ولم یخش الا اللہ فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین. سورہ توبہ کی آیت کریمہ ہے. اللہ رب العالمین نے اس آیت سے پہلے ارشاد فرمایا، ما كان للمشركين ان يعمروا مساجد الله شاهدين على انفسهم بالكفر اولئك حبطت اعمالهم وفي النار هم خالدون. اے مسلمانوں، سورہ توبہ کے اس پیغام کو سن لو. اللہ رب العالمین نے ہم کو جس بات پر ابھارا ہے اس بات کو اپنے گھٹیوں میں بیٹھا لیا جائے، اپنے دل و دماغ میں بیٹھا لیا جائے، اور یہ وطیرہ ہمارا سامنے نہ آنے پائے کہ 6 دسمبر
1992 کی تاریخ کا مطالعہ کیا جائے، ماضی میں لوٹا جائے، تو اس دن بھی صلاۃ فجر میں ہماری مسجدیں ویران تھیں، اس روز بھی ظہر کی نماز میں ہماری مسجدیں ویران تھیں، اس روز بھی عصر اور مغرب اور عشاء کی نماز میں ہماری مسجدیں ویران تھیں، اور یہ 9 نومبر کے فیصلے کے بعد دیکھا جائے تو کوئی نہیں جاگا، کوئی نہیں بیدار ہوا، رات میں اعلان ہو چکا تھا، رات میں کسی نے قیام کا اہتمام کیا ہو، رب کائنات سے رضامندی کی بھیک مانگی ہو، صبح صلاۃ فجر میں مسجدیں آباد نظر آئی ہوں، تو ہندوستان کا کوئی ایک خطہ ایسا دکھا دیا جائے، اس کے بارے میں شواہد پیش کیے جائیں کہ مسلمانوں نے اپنے عمل پر نظر ثانی کر کے کم از کم اس تاریخ میں مسجدوں کو آباد کرنے پر غور کیا ہو، ایسا نہیں ہوا اور نہ ہو رہا ہے۔ آج کی تاریخ میں بھی جمعے کا وقت ہے، جمعے کی نماز ہے، تو مسلمانوں سے مسجدیں بھری ہیں، لیکن بقیہ ایام میں مسلمان مسجدوں کو ویران کرتا ہے، آباد نہیں کرتا۔ اگر ہماری مسجدیں منہدم ہوتی ہیں اور اس کے باوجود ہم قرآن و سنت کی جانب اتنا رجوع نہ کر سکیں، قرآن و سنت کی پیروی نہ کر سکیں، تو ایسی صورت میں یہ ہمارے لیے لمحے فکریہ ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ مشرکوں کے لیے یہ چیز نہیں ہے کہ وہ مسجدوں کو آباد کریں، اپنے کفر پر گواہ بن کر کے وہ کفر کرتے ہیں، شرک کرتے ہیں، اس کے باوجود مسجدوں کو آباد کریں، یہ ممکن نہیں ہے۔ اولئک حبطت اعمالہم، مسجدوں کو آباد نہ کرنے کی وجہ سے، شرکیات میں مبتلا ہونے کی وجہ سے ان کے اعمال اللہ رب العالمین نے برباد کر دیے، وفی النار ہم خالدون، اور یہ ہمیشہ ہمیں جہنم میں رہنے والے ہیں۔ آگے فرمایا انما یعمر مساجد اللہ، اللہ رب العالمین کی مسجدوں کو، یہ اللہ رب العالمین کے روئے زمین پر واقع پاکیزہ ترین خطے ارض ہیں اور زمین کے ٹکڑے ہیں، یہ اللہ رب العالمین کا گھر ہے، یہ اللہ رب العالمین کے لیے سجدہ اور رکوع کرنے کی جگہیں ہیں، یہ اللہ رب العالمین کی کتاب قرآن مجید کی تلاوت اور اس پر غور و فکر کرنے کی جگہ ہے، یہ مسجدیں اللہ رب العالمین کو یاد کرنے کے لیے ہیں، قبر پرستی کے لیے نہیں ہیں، غیر اللہ کو یاد کرنے کے لیے نہیں ہیں، اللہ رب العالمین کی ربوبیت میں یا اس کی الوہیت میں یا اس کے اسماء و صفات میں کسی کو شریک ٹھہرانے کی جگہ نہیں ہے، بلکہ یہ مسجدیں اللہ رب العالمین کو یاد کرنے اور اس کے گھر کو آباد کرنے، اس کے پیغام کو عام کرنے کی جگہ ہیں۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان مسجدوں کو آباد کرنے والوں کی صفات سے متصف ہو جائیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا انما یعمر مساجد اللہ، اللہ رب العالمین کی مسجدوں کو آباد کرنے والے لوگ وہ ہوتے ہیں، من آمن باللہ، جو اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتے ہیں۔ اللہ رب العالمین پر مسلمان ایمان رکھتا ہوتا تو اجمیر کی درگاہوں پر مسلمانوں کی مسجدوں سے زیادہ بھیڑ نہ ہوتی، معاف فرمائیں گے۔ مسلمان اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتا ہوتا تو نظام الدین اولیاء اور اسی طرح سے مختلف درگاہوں پر مسلمان جا کر کے آل اولاد کے سوال نہ کرتا۔ اگر یہ مسجدیں آباد ہوتی اور ہمارا رشتہ رب کریم سے مضبوط ہوتا تو ایسی صورت میں ہم غیر اللہ کے آگے اپنے ہی جیسے انسان، بلکہ بسا اوقات اپنے سے کمزور انسان کے آگے، یا اس پیر کے کتوں اور اس کے جانوروں کے آگے بھیک نہ مانگتے، وہاں جا کر کے دعائیں نہ کرتے، وہاں جا کے منتیں نہ مانگتے، ان کے مشکل کشا نہ سمجھتے، ان کو حاجت روا نہ سمجھتے۔ لیکن مسلمانوں نے یہ ثابت کیا ہے، چاہے یہ 27 سال ہوں یا اس سے پہلے کی مدت ہو، مسلمانوں نے مشرکوں کے طریقے پر قبروں کو، قبرستانوں کو، مزاروں کو آباد کر کے اور مسجدوں کو ویران کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ مشرکوں کے اس عمل پر عمل کرنے والا ہے جس کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 17 میں کیا، جس کا ترجمہ اور جس کا تھوڑا سا تذکرہ آپ کے سامنے کیا گیا۔ اللہ رب العالمین نے مسجدوں کو آباد کرنے والوں کے لیے بتایا کہ انما یعمر مساجد اللہ، من آمن باللہ، اللہ کی مسجدوں کو آباد کرنے والے لوگ وہ ہیں جو اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتے ہیں، والیوم الآخر، اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں۔ یہ نہیں سمجھتے کہ کسی کا دامن پکڑ کر کے مچلنے کی طاقت ان کے اندر موجود ہے۔ یہاں تو صورتحال یہ ہے، اسلام یہ تصویر پیش کرتا ہے کہ قیامت کے دن سارے کے سارے انبیاء کرام کے متبعین
اپنے اپنے نبی کے پاس آئیں گے, کہیں گے کہ ہمارے لیے سفارش کر دی جائے. نفسی نفسی کا عالم ہوگا, لیکن نبی اپنی براءت کا اظہار کر کے کہے گا کہ نہیں, جاؤ محمد الرسول اللہ کے پاس. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ رب العالمین کی اجازت کا انتظار کریں گے اس سفارش کے لیے, اور جب اجازت مل جائے گی تو ان لوگوں کے حق میں سفارش کی جائے گی جو قرآن و سنت کے مطابق چلتے تھے, جو توحید پر عمل کرتے تھے, جو اتباع رسول کی پیروی کرتے تھے, جو سنت رسول کی پیروی کرتے تھے, اس کے مطابق زندگی گزارتے تھے. وہاں صورتحال نفسی نفسی کا یہ عالم ہوگا. اور آج ہمارے مفتیوں نے, ہمارے مولویوں نے یہ فتوے دے رکھے ہیں کہ فلاں قبر پر چلے جاؤ, ان کے دامن کو پکڑ کر کے مچل سکتے ہو اور بڑے آرام سے بخشش ہو سکتی ہے. صورتحال یہاں تک ہے کہ لوگوں نے سرٹیفکیٹ تیار کر رکھے ہیں کہ اتنے پیسوں میں جنت کا فلاں طبقہ, وہ سرٹیفکیٹ خرید کر کے لاش کے ساتھ قبر میں دفنا دیا جائے اور جنت یقینی ہے. نعوذ باللہ من ذالک. مسلمان اس حد تک گر گیا, مسلمان نے اس حد تک اپنے اندر گراوٹ پیدا کر لی, اس کے باوجود یہ سوچتا ہے کہ مسجد محفوظ ہیں, رب کائنات کی رضا مندی کو اس نے حاصل کر لیا. نعوذ باللہ من ذالک, ایسا کبھی نہیں ہو سکتا. اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم مسائل کریمہ پر غور کریں. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ مسجدوں کو آباد کرنے والے لوگ وہ ہیں جو اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتے ہیں, یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں. وہ جانتے ہیں کہ آخرت کی نقشہ کاری, آخرت کا نقشہ کھینچتے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کون کون سے حقائق ہمارے سامنے ذکر کیے ہیں, آپ نے کیا کیا چیزیں بتائی ہیں. وہ سارے کے سارے حقائق اپنے سامنے رکھ کر کے اس پر یقین رکھتے ہیں, اس کے تقاضوں پر عمل کرتے ہیں, اس کے مطابق زندگی گزارتے ہیں. یہ مسلمانوں کی ذمہ داری ہے. مسجدوں کو آباد کرنے والوں کی دوسری صفت ہے. اور اس کے بعد فرمایا یہ مسجدیں آباد کرنے والے مسجدوں کو آباد کرتے ہیں, نمازوں کا قیام کرتے ہیں, نمازوں کے قیام میں اذان و اقامت کا پورا خیال, اور نمازوں کے طریقے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کا پورا خیال, یہ مسلمانوں کی ایک بنیادی صفت ہے. آج آپ ایک ایک مسجد کی ایک ایک صف کا جائزہ لے لیں. ایک صف میں اگر چار آدمی بھی کھڑے ہیں تو چاروں لوگ چار طریقے پر نماز پڑھنے والے ہیں. کوئی حنفی نماز پڑھتا ہے, کوئی مالکی نماز پڑھتا ہے, کوئی شافعی نماز پڑھتا ہے, کوئی حنبلی نماز پڑھتا ہے, لیکن محمدی نماز پڑھنے والے اگر کہیں داخل ہو جاتے ہیں تو مسجدوں کو دھلوا لیا جاتا ہے, ان کے خلاف پروپگنڈا کیا جاتا ہے, ان کے اوپر دہشت گردی کے اتہامات لگائے جاتے ہیں. مسلمان کہاں گر گیا, کون سی کھائی میں اس نے پیر لٹکا رکھا ہے کہ تباہی کو خود وہ دعوت دیتا ہے, رب کائنات کو اس کو تباہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آج مسلمانوں نے اپنی ساکھ کو خراب کر دیا, اپنے اخلاقیات کو گرا دیا, اپنے مقام کو کھو دیا, اپنی طاقت جو قرآن و سنت کی طاقت تھی اس کو بالائے طاق رکھ کے تقلید شخصی میں اور غلط انداز کے افکار اور فتاؤں میں اپنے آپ کو کھو کر کے, اپنے آپ کو بھلا کر کے اسی کے پیتڑوں میں پیتڑا بدلتے بدلتے مسلمانوں نے اپنی زندگی کو تباہ و برباد کر دیا ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا ولم یقص وآت الزکاۃ, یہ نماز بھی قائم کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین نے ان کو جو مال و دولت دیا ہے اس میں سے زکات بھی نکالتے ہیں. آج آپ جائزہ لے لیں, اللہ رب العالمین پر ایمان رکھنے والے کیا ایمان کے تقاضوں کی تکمیل کرتے ہیں. آج آپ جائزہ لے لیں کہ یوم آخرت پر ایمان رکھنے والے کیا اس پر ایمان کے تقاضوں کی تکمیل کرتے ہیں. آج آپ سروے کر لیں کہ کتنے ایسے مسلمان ہیں جو مسجدوں کو آباد کرتے ہیں, نمازوں کے قیام کا خیال کرتے ہیں. آج آپ جائزہ لے لیں, سروے کر لیں کہ مسلمانوں کی کتنی بڑی آبادی ہے جو ان کے پڑوس میں بلکنے والا, بھوک اور پیاس سے دم توڑنے والے پڑوسی, چاہے وہ غیر مسلم ہو, چاہے مسلمان ہو, چاہے یہودی ہو, چاہے عیسائی ہو, چاہے اسلام دشمن ہو, کیا اس کی بیمار پرسی, اس کا خیال رکھنے کی ذمہ داری نے مسلمانوں کے دلوں سے احساس ختم نہیں کر دیا. آج مسلمان اپنے مال و دولت میں, جس مال و دولت کو اللہ رب العالمین کی دی ہوئی صلاحیتوں کے ذریعے سے وہ کماتا ہے, اس میں حرام و حلال کی تمیز کو بھی کھو دیتا ہے اور اس کے بعد اس کے حقوق بھی نہیں ادا کرتا,
اسی میں اپنی زندگی کو مسلمانوں نے تباہ کر رکھا ہے. تو فرمایا یہ لوگ زکات بھی ادا کرتے ہیں. ولم یخش الا اللہ, یہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی طاقت سے نہیں ڈرتے. یہ بنیادی صفت ہے. اگر رب کریم پر ایمان رکھا جائے, نمازیں قائم کی جائیں, یوم آخرت پر ایمان رکھا جائے, زکات کی ادائیگی کی جائے, تو یہ ایسی صفتیں ہیں جو مسلمانوں کے دلوں سے اللہ رب العالمین کے علاوہ دوسروں کے خوف کو نکال کر کے, نوچ کر کے پھینک دیتی ہیں. یہ مسلمان اگر ان صفات کا حامل ہے تو یہ مسلمان صرف اور صرف اللہ رب العالمین سے ڈرنے والا ہوگا, اس کے علاوہ کسی سے ڈرنے والا نہیں ہوگا. اللہ رب العالمین نے فرمایا فعسى اولئك ان يكونوا من المهتدين, ان قریب یہ مسلمان ہدایت یافتہ لوگوں میں سے ہو جائیں گے. یہ مسجدوں کو آباد کرنے والے, ان پانچ صفات سے متصف ہونے والے ان قریب اللہ رب العالمین کی ہدایت کو پالیں گے, اس کی نصرت کو پالیں گے, اس کی مدد کو پالیں گے, اللہ رب العالمین کو اپنا دوست بنا لیں گے, اس کو اپنا ولی بنا لیں گے, اللہ رب العالمین کو اپنا کفیل بنا لیں گے اور اسی پر اعتماد کر کے چلیں گے. لیکن یہ صفتیں, بدقسمتی ایسی ہے کہ جمعے میں ظاہری طور پر مسلمانوں میں نظر آتی ہیں, اور وہ امامت سے پہلے, اقامت سے پہلے اگر مسجد میں داخل ہو جائیں تو ایسا محسوس کرتے ہیں کہ ہفتے میں ایک روز مسجد سے رشتہ بنا کر کے انہوں نے رب کائنات پر احسان کر دیا, اور اس احسان کا بدلہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی مسجدیں منہدم نہ کی جائیں, اس احسان کا بدلہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان پر دشمنوں کو مسلط نہ کیا جائے, اس احسان کا بدلہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ غیر اللہ کی عبادت بھی کرتے رہیں پھر بھی اللہ رب العالمین کی مدد نازل ہو. ایسا نہیں ہو سکتا. اللہ رب العالمین نے ہم کو دین کے اصول سکھائے, دین کے طریقے کو سکھایا, اس کے مطابق ہم کو زندگی گزارنے کا حکم دیا. اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے آپ کو مسلمان ثابت کریں اور صحیح انداز سے قرآن و سنت کی پیروی کریں. آپ دیکھیں یہ کوئی نیا واقعہ نہیں ہے. آپ مسجد اقصی کی تاریخ کو اٹھا کر کے دیکھ لیں, ان قریب جو یہودی لابی کام کر رہی ہے, دنیا کے سارے ظلم و جور وہ کرتے ہیں, ساری ناانصافیاں وہ کرتے ہیں, اور مسلمان ساری مظلومیت کی زندگی گزارتا ہے, اس کے باوجود لگتا ایسا ہے کہ مسجد اقصی کو بھی بابری مسجد کے طریقے سے ان قریب منہدم کر دیا جائے گا اور مسلمان چیختا رہ جائے گا, کوئی اس کی سننے والا نہیں ہوگا. یہی اتنا نہیں ہے, احادیث میں پیشین گوئی ملتی ہے اور سورہ فیل میں اس بات کا تذکرہ موجود ہے کہ ابرہا نے جب خانہ کعبہ کو گرانے کی کوششیں کی تو اس کے ایک متولی جو مشرک تھے, کافر تھے, انہوں نے اس کا معاملہ اللہ رب العالمین کے سپرد کر دیا. میں برملا اس بات کو کہہ سکتا ہوں کہ آج کے دور میں مسلمانوں کا اعتماد اور توکل اس دور کے کفار و مشرکین کے اعتماد اور توکل سے بھی زیادہ کمزور اور گیا گزرا ہے. آج مسلمان دوسروں پر اعتماد کرتا ہے, آج مسلمان طاقتوں پر اعتماد کرتا ہے, آج مسلمان ایک دوسرے پر اعتماد کرتا ہے, آج مسلمان اپنے بڑوں کے بارے میں نہ جانے کیا کیا توقع رکھتا ہے, اور جب وہی بڑے بیان بازیاں کر کے اس کے دل کو توڑتے ہیں تو بلکتا پھرتا ہے. اگر یہی اعتماد رب کائنات پر ہوتا, اگر یہی اعتماد اور یہی بھروسہ اللہ رب العالمین پر کیا گیا ہوتا تو سمجھ لیں کہ رب کائنات نہ اپنے بیان سے پلٹتا ہے, نہ مسلمانوں کو یا کسی امتی کو یا دنیا کے کسی بھی مذہب کے حامل کو دھوکہ دیتا ہے. وہ جس چیز پر چلتا ہے اس کا منہج اور اس کا طریقہ بالکل واضح ہے. اس وجہ سے ہمارا اعتماد اس رب کریم پر بحال ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے, ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن و سنت پر غور و فکر کریں, اس کے مطابق زندگی گزاریں, اور ایک حقیقت کی جانب پوری ملت اسلامیہ اور سارے ہندوستانیوں کی توجہ مطلوب ہے. وہ حقیقت یہ ہے کہ آج کے دور میں مسلمانوں کو راضی تو کر لیا گیا, فیصلہ جو بھی آیا صحیح ہو یا غلط ہو, دلائل اور شواہد کی بنیاد پر ہو یا اس کے بنیاد پر نہ ہو, آستھا کی بنیاد پر ہو یا ڈاکومنٹس کی بنیاد پر ہو, یہ ایک مسئلہ دوسرا ہے, لیکن یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے اور ساری دنیا اس بات کا مشاہدہ کر رہی ہے کہ عدلیہ پر, عدالتوں پر, اپنے بڑوں پر, اپنے اسلام پر, اپنے مذہب پر, اپنے ملک پر,
اور اپنے ملک کے آئین پر جتنا اعتماد مسلمان کرتا ہے غیر مسلم نہیں کرتا. آج اگر مسلمانوں کے حق میں یہ فیصلہ آیا ہوتا تو ہندوستان کی شکل بدل چکی ہوتی. یہ ایک تلخ حقیقت ہے. مسلمانوں نے ناانصافی یا ناانصافی نہ کہیں عدلیہ کی توہین ہوتی ہے. میں بعض سے رجوع کروں گا لیکن جو بھی فیصلہ آیا اس پہ غیر مطمئن ہونے کے باوجود جس انداز سے صبر و تحمل کا ثبوت دیا ہے دنیا کی کوئی قوم نہیں دے سکتی. لیکن یہی فیصلہ اگر مسلمانوں کے حق میں آتا اور دوسری اقوام کی صورتحال دیکھنی ہوتی تو اب تک ہزاروں قتل ہو چکے ہوتے, خون کی ندیاں بہ چکی ہوتی. اس وجہ سے ہماری قیادت کو, وہ قیادت چاہے مسلمانوں کی ہو یا غیر مسلموں کی ہو, ان کو غور کرنا ہوگا کہ کس قائد کے کتنے ماتحت ایسے لوگ ہیں جو جذباتی ہیں, شدت پسند ہیں, دہشت گردی کے فالوورز ہیں اور ہندوستان میں بدامنی پھیلانا چاہتے ہیں. یہ وطن تبھی چل سکتا ہے, یہ ملک تبھی ترقی کر سکتا ہے جب اس ملک کے اندر بھائی چارے کا ماحول ہو, ہر انسان اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزارے, ایک دوسرے کے سامنے مذہب کی ترجمانی کرے, توحید کی بنیادوں پر لوگ اتحاد و اتفاق پیدا کریں اور ہر انسان ایک دوسرے کا احترام کرے. مسلمان غیر مسلموں کا, غیر مسلم مسلمانوں کا, سب احترام کے جذبے کو, اخلاق کے جذبے کو باقی رکھیں. تھوڑی تھوڑی بات پر یا بے گناہی کے باوجود کسی کو قتل کر دینا, واویلا مچانا, شدت پسندی کی مثالیں قائم کرنا, یہ جن قوموں کی ریت بن گئی ہے ان قوموں کے قائدین کو اپنی قوم کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے. ورنہ یہ پلٹے تو پلٹ کر کے ملک کو تباہ کریں گے, وطن کو نقصان پہنچائیں گے. امن و سلامتی جو ملک کے اندر کسی حد تک قائم ہے اور مسلمان اس کا سب سے بڑا ساجے دار اور سب سے بڑا معاون ہے, یہ امن و سلامتی اگر مفقود ہو گئی, ملک سے رخصت ہو گئی تو انگریزوں کا دور لوٹ سکتا ہے. اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قوانین کا احترام کرتے ہوئے صحیح انداز کا فیصلہ کریں, اسلام کی تعلیمات کی جانب رجوع کریں, توحید اور اتباع رسول کی بالادستی پر نظر ثانی کریں, اس کے مطابق زندگی کو ڈھالیں. اگر ان چیزوں کو ہم نے سمجھ لیا, اللہ رب العالمین پر ایمان کے تقاضوں کی تکمیل کر لی اور یوم آخرت پر ایمان کے تقاضوں کی تکمیل کر لی, نمازیں قائم کرنے لگے, زکات دینے لگے اور ان چیزوں پر پختگی کے بعد ہمارے دلوں میں صرف رب کریم کا خوف بیٹھ گیا, دوسروں سے ہمارا دل بالکل پاک و صاف ہو گیا, ان کا ڈر ہمارے دلوں سے نکل گیا, اگر یہ صفات مسلمانوں نے پیدا کر لی تو مسلمان آج بھی ہندوستان میں نہیں دنیا کے تمام خطوں میں کامیاب ہے, کامیاب ہو سکتا ہے اور اس کو کوئی ناکام کرنے والا نہیں ہے. اللہ رب العالمین ہم کو ان چیزوں پر اپنے اندر غور و فکر کر کے ان چیزوں میں تبدیلی پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہم کو مسجدوں کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہم کو قانون کے دائرے میں رہ کر کے اپنے قضیوں کو, اپنے مقدمات کو قانون کے دائرے میں رہ کر کے لڑنے اور اس میں انصاف حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہم کو دین اسلام, ایمانیات اور قرآن و سنت کی جانب رجوع کرنے, سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں, ہمارا جب خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحمید انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم.